30वें पारे की सूरह तकवीर पढ़ेंगे इंशाअल्लाह अल अज़ीज़। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। इज़ा शम्सु कुव्विरत, जब सूरज लपेट दिया जाएगा। तकवीर ये कुव्विरत से है, इसका मसदर है लपेटने के माना में आता है। आप हज़रात ने उर्दू में एक मुहावरा सुना होगा कि जब ये दुनिया की कायनात की बिसात लपेट दी जाएगी। किसी जगह आदमी आउटिंग के लिए जाता है तो वहाँ जाकर चटाइयाँ वगैरह बिछाकर और उसके ऊपर सारी चीज़ें खाने पीने का, रिफ्रेशमेंट का सामान रखता है। और जिस वक्त वहाँ से उठकर आना है उसे, तो वो उन चटाइयों को लपेट कर उस जगह का किस्सा तमाम कर देता है। ऐसा नहीं लगता कि यहाँ कोई आदमी बैठा था, किसी ने खाना खाया था, किसी ने कुछ वक्त में यहाँ पर बैठकर एक मजलिस या महफिल जमी थी। ये सब का सब खत्म हो जाए। तो ये बहुत सारी जगहों पर ये जो क़यामत का मंजर है उसको इससे बयान किया गया। फरमाया कि यौम नत्विस समा कतई सिजिल लिल कुतुब, कि जैसे एक वर्क होता है उसको हाथ में लपेट लिया जाता है, ऐसे क़यामत वाले दिन अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त आसमान को लपेट लेंगे। और वह समावात मतविय्यातुम बियमीनी, कि आसमान अल्लाह के हाथ में लिपटे हुए होंगे। यहाँ फरमाया इज़ा शम्सु कुव्विरत, कि जब सूरज को लपेट दिया जाएगा, यानी इसका किस्सा तमाम हो जाएगा और ये जो सूरज है ये बेनूर हो जाएगा। ज़ाहिर है कि किसी जगह कोई महफिल मजलिस जमी हो तो लाइट बुझा दें तो कहते नहीं बस ये लाइट बुझ गई है अब बात खत्म है। शादियां आपने देखे ना, और शादियां वगैरह हो रही होती हैं तो अचानक एक टाइम आता है कि सब लाइटें बंद हो जाती। तो जो लोग बैठे हैं, कोई गपशप लगा रहा है, कोई खाना खा रहा है, सब में दौड़ मच जाती है कि जी बस ये अब टाइम पूरा हो गया, निकलें यहाँ से। तो ये वो वाला काम होता है, जैसे शादियों वगैरह के मौके पर लाइटें बुझा दी जाती हैं तो बस ये इशारा होता है कि ये किस्सा तमाम हो गया। ऐसे ही इधर शम्स कुव्विरत, जब सूरज का की बिसात लपेट दी जाएगी, जब सूरज को बुझा दिया जाएगा तो ये इशारा होगा, ये बुनियाद होगी कि अब इस कायनात और दुनिया की बिसात लपेट दी गई। सिर्फ सूरज नहीं, वइदन नुजूमुन कदरत, जब सितारे भी मांद पड़ जाएंगे और बड़ी जो लाइट होती है वो एकदम बुझ जाती है, छोटी जो लाइट होती है ना आहिस्ता आहिस्ता आपने देखा होगा कि वो बुझते बुझते बुझती है, तो मांद पड़ जाना यानी उनकी रोशनी कम होते होते फिर उसके बाद जाना वो उनका किस्सा तमाम हो जाएगा। वइदल जिबाल सुय्यरत, और जब पहाड़ चला दिए जाएंगे। यौम तकून जिबाल कलअहनिल मनफूश, रुई के गालों की तरह उठते फिरेंगे पहाड़। वइदल इशार उत्तिलत, और जब 10 माह की हामिला गाबन ऊँटनी को उत्तिलत छोड़ दिया जाएगा। जैसे आज हमारे यहाँ कीमती चीज समझा जाता है कि जी गाड़ी है जी फलां, ये जी इसको फलां को V8 मिल रही है, फलां को ये चीज मिल रही है, तो हमारे यहाँ गाड़ी बहुत महंगी चीज समझी जाती है। या किसी बड़ी सोसाइटी में, CDA में, DHA में, बैरिया में प्लाट को आज के दौर में ये समझा जाता है कि जी बहुत बड़ी कोई चीज निकल आई। और जिसको कोई ऐसी चीज मिल जाए तो वो अपने आप को बस उसी का गुलाम भी बना लेता है। तो अरबों के यहाँ क्या था कि ऊँटनी हो और हो भी 10 माह की गाबन जिसने बच्चा देना हो, तो अरबों के यहाँ वो बहुत ही कीमती चीज समझी जाती थी और उसका वो बहुत ख्याल रखते थे, उसको बहुत प्रोटोकॉल देते थे। और अभी भी आप रात ने देखा होगा कि जो अरबों के कल्चर का हिस्सा है। तो फरमाया कि वो दिन इतना सख्त होगा कि वो जो ऊँटनियां जो अरबों की जिनमें जान अटकी होती थी वो उनको भी छोड़ देंगे, उनको भी भूल बैठेंगे। वइदल वुहूश हुशिरत, वुहूश वो जानवर जो वहशी हैं, वहशी से मुराद एक घरेलू पालतू जानवर होते हैं जो लोगों से मानूस होते हैं, एक अजनबी जानवर कि वो किसी के करीब नहीं आते, कोई चीज जरा सी कोई उनको आहट भी सुनाई दे तो वो बिदक जाते हैं। फरमाया कि वइदल वुहूश हुशिरत, ऐसे वहशी जानवरों को भी इकट्ठा किया जाएगा, यानी सब के सब को जो इकट्ठे हैं वो मुंतशिर, जो मुंतशिर हैं वो इकट्ठे। तो ये जो सारे का सारा ऐसे अंदाज से गड़बड़ हो जाएगा कि ये जो जो इस सूरत हाल का जो मंजर है उसको से वो क़यामत को ताबीर किया जाता है। वइदल बिहार सुज्जिरत, और जब दरिया भड़का दिए जाएंगे,
सुजरत के दो माना हैं। एक माना यह है कि किसी चीज में आग लग जाए और वो भड़क उठे, और दूसरा माना है कि मिक्स कर देना, दरमियान में जो रुकावटें हैं वो दूर हो जाएंगी। तो जब ये इतना बड़ा जलजला और हादसा असीमा आ जाएगा तो जितने दरिया हैं, समंदर हैं, नाले हैं, सब का सब जो पानी है वो एक दूसरे के साथ मिक्स हो जाएगा। और दूसरी बात कि जब सूरज बुझा दिया जाएगा, सितारे गिरा दिए जाएंगे, तो आग लग जाएगी, पानी में भी, दरियाओं में भी आग लग जाएगी। जैसे आज के दौर में तो ये वाली चीजें बहुत वाज़ेह हो गई है कि तेल के जो जखायर हैं वो समुद्रों के उसमें हैं, या तेल के बड़े बड़े बहरी बेड़ों में यानी उसके बड़े बड़े जखायर मुंतकिल हो रहे होते। तो वो जो हादसा अजीमा है उसके नतीजे में सब जगहों पर आग भड़क उठेगी। वैदन नुफूस जुव्विजत, और जब जोड़े बांधे जाएंगे, जोड़े बांधे जाएंगे से मुराद इधर नफूस जुविजत, जब नफूस को यानी नफ्सों को जुविजत जोड़ा जाएगा। जोड़ा जाएगा से क्या मुराद है? तो अक्सर मुफस्सिरीन इकराम की ये राय है कि इससे मुराद ये है कि जो इस्लाम यानी कुफार हैं वो एक तरफ हो जाएंगे और जो नेक लोग हैं वो एक तरफ हो जाएंगे। या उससे भी आगे जाएं तो जो लोग फर्ज करें कि उलमा हैं, हुफाज हैं, नेक लोग हैं, वो एक तरफ हो जाएंगे, फुसाक फुजारा एक तरफ हो जाएंगे। यौम नदू कुल्ला उनासिम बिइमामिहिम, कि हर आदमी उसके अपने नामा अमाल, अपने रुझान, अपना जो दुनिया में जिसके वो पीछे चलने वाला, उनको इकट्ठा करके बुलाया जाएगा। तो ये मुराद है कि वैदन नुफूस जुविजत व इदल मऊदत सुइलत। मऊदा कहते हैं जिंदा दरगोर की हुई बच्ची, वैदल मऊदत सुइलत। और जब जिंदा दरगोर की हुई बच्ची से पूछा जाएगा बिअय्यि ज़ंबिन कुतिलत, कि किस गुनाह की पादाश में तुम्हें कत्ल किया गया। अब उस बच्ची से क्यों पूछा जाएगा? आप सब रात जानते हैं कि अरबों में यह था कि वो बच्ची की विलादत को मायूब समझते थे, बायसे आर समझते थे। और कुतुब हदीस में ऐसे वाकयात भी लिखे हैं कि सहाबा किराम रिज़वानुल्लाह ताला अलैहिम अजमईन को अल्लाह रब्बुल इज्जत ने ईमान की दौलत से नवाजा, तो उन्होंने अपनी जमाना जाहिलियत की कारगुजारियां बयान की कि किस किस तरीके से, किस संगदिली के साथ, किस जुल्म के साथ उन्होंने अपनी मासूम बच्चियों को जिंदा दरगोर किया। उनकी चीखें और उनका रोना धोना और उनकी जो आहो बुका है वो उनके ऊपर सिरे से असर अंदाज नहीं हुई और उन्होंने उनको जिंदा दरगोर करके छोड़ा। अल्लाह रब्बुल इज्जत की रहमत से अल्लाह ने ईमान और इस्लाम और हमारे प्यारे आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शक्ल में ऐसा निजात दहंदा, ऐसा मसीहा अता फरमाया। अल्लाह ताला हमारी तरफ से हमारे आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जज़ाए खैर नसीब फरमाए, और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दरख्त के पत्तों से ज्यादा और रेत के जर्रों से ज्यादा और पानी के कतरों से ज्यादा अल्लाह की रहमतें और दरूद और सलाम नाजिल हो। अल्लाह के हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ लाए तो ये नक्शा बदल गया, ये मंजरनामा बदल गया। लेकिन वह इजल मऊदत सुइलत, जिंदा दरगोर की हुई बच्ची से पूछा जाएगा बिअय्यि ज़ंबिन कुतिलत, किस गुनाह की पादाश में तुम कत्ल की गई हो। कुतिलत वो किस गुनाह की पादाश में कत्ल की गई, तो उससे पूछा जाएगा। यानी जैसे खुली कचहरी लगती है ना, तो कहते हैं यहाँ अपना अपने मसाइल बयान करो, तो वो उसको ये मौका दिया जाएगा कि वो आकर बयान करे कि उसके साथ हुआ क्या है। बाज़ ने लिखा कि उसके बारे में पूछा जाएगा कि इतना भी इंसान सरकशी और संगदिली में चला गया था कि वो अपने रब के मामले में और अपने रब के बंदों और अपने रब की दी हुई नेमतों के मामले में इतना नाशुक्रा हो गया था। और यहाँ पर हजरात मुफस्सिरीन इकराम ने ये लिखा है कि ये जो आज के दौर में है ना, ये खानदानी मनसूबाबंदी का कंसेप्ट आ गया, और उसमें बस औक़ात ऐसा भी होता है कि कई माँ का जो वो हमल और प्रेगनेंसी होती है उसको लोग ज़ाया कर देते हैं। अल्लाह ताला माफ़ फरमा दे। वही याद रखें कि अल्लाह ताला की रहमत से अगर प्रेगनेंसी हो गई उसके बाद उसको ज़ाया करना ये बिल्कुल नाजायज़, और फिर वक्त गुजर जाए और उसके अज़ाब बन जाए हमल के, तो फिर तो बिल्कुल ही नाजायज़ और हराम। अलबत्ता ऐसी सूरत में कि जब बच्चे की रज़ात का मामला है, दूध पिलाने का मामला है, माँ की सेहत का मामला है, तो फिर एक यानी वक्फा देना या गैप देना इसकी तो इजाजत है। लेकिन फक्र फाका के डर से
خشیت املاق جس کو قرآن کریم نے ارشاد فرمایا، اس کے ڈر سے وَلَا تَقْتُلُوا أَوْلَادَكُمْ خَشْيَةَ املاق، اپنے بچوں کو فقر و فاقہ اور تنگ دستی کے ڈر سے قتل مت کرو۔ ہمارے ہاں ہر ایک آ کر یہ کہتا ہے جی وسائل تھوڑے ہو گئے اور آبادی بڑھ گئی ہے تو آبادی پہ کنٹرول کرے۔ تو یہ اللہ تعالیٰ کا نظام ہے کہ جو انسانوں کی ضروریات ہیں اللہ اپنی رحمت سے پوری کرتے، تو آبادی کے بڑھنے سے وسع نہیں بڑھا، خیانت سے، بددیانتی سے، بے ترتیبی سے، بد نظمی سے، نااہلی سے، جو ہمارے ہاں کرپشن اور دیگر مسائل ہیں، اصل تو خرابی کی جڑ وہ ہیں۔ اور اس کو الٹا جو ہے وہ یہ کہنا کہ قدرت کے نظام کے اوپر کوئی اس کا ذمہ دار ٹھہرانا، یہ سراسر زیادتی ہے۔ تو بہرحال یہ معاملہ بھی ایسا ہے کہ جس میں علماء کرام اور مفتیان نظام سے رہنمائی اور مشاورت کے کو مد نظر رکھا جائے، اور وہ جو سرمایہ دارانہ ذہنیت ہے، مادیت پرستی والی ذہنیت ہے، اور اس کی جو دعوت اور اس کی جو ترغیب ہے، اور یہ جو NGOs کا کاروبار جس پر چلتا ہے، اس کے اوپر اپنا ذہن اور اپنی سوچ اور اپنا کلچر ہرگز نہیں بنانا چاہیے۔ وَإِذَا الصُّحُفُ نُشِرَتْ، اور جب صحیفے پھیلا دیے جائیں گے، صحیفے پھیلا دیے جائیں گے، اس سے کیا مراد ہے؟ تو مراد یہ ہے کہ جو نامہ اعمال ہیں وہ کھولے جائیں گے، نشرت کھولے جائیں گے، صحف صحیفہ کی جمع کہ ہر آدمی کا اعمال نامہ اس کو ملے گا، نیک لوگوں کو ان کا نامہ اعمال دائیں ہاتھ میں ملے گا، اور وہ خوشی خوشی سب کو دکھاتے پھریں گے، آؤ مقرؤ کتابیہ، یہ میرا نامہ اعمال ہے، یہ میرا صحیفہ اور کتاب ہے، اس کو پڑھیں۔ اور جو گناہگار ہیں اور جن کے لیے جہنم کا پروانہ جاری ہوگا، تو اللہ تعالیٰ اس کیفیت سے اور اس حالت سے محفوظ فرمائے۔ وَإِذَا السَّمَاءُ كُشِطَتْ، اور جب آسمان کی کھال اتار دی جائے، کشدت اصل میں کہتے ہیں کسی جانور کی کھال اتار دینا، تو مراد یہ ہے کہ آسمان اس وقت ہے، اس کے اوپر اللہ نے ستاروں کی روشنی اور رونق دی ہوئی ہے، اور سورج بنایا ہوا ہے اور ساری چیزیں، تو جب قیامت کا منظر ہوگا تو سورج بے نور وہ لپیٹ دیا جائے گا اور ستارے بے نور ہو جائیں گے، تو ایسا ہو جائے گا کہ گویا کہ آسمان جیسے یہ آپ نے دیکھا نا چھت پہ لگاتے ہیں کہ سیلنگ کی ہوئی ہے تو وہ ٹوٹ جائے، یا کوئی اور وہ آج کل آتی ہے ایک شیٹ سی آتی ہے وہ اتار دیں تو وہ بے ڈنگا سے لگتا ہے چھت بھی اور دیواریں بھی، تو یہ والی کیفیت ہو جائے گی۔ کشدت سے مراد یہ ہے۔ وَإِذَا الْجَحِيمُ سُعِرَتْ، اور جب جہنم کو بھڑکایا جائے گا، وَإِذَا الْجَحِيمُ، جہنم کو سُعِرَتْ، اس کو بھڑکایا جائے گا، وَإِذَا الْجَنَّةُ أُزْلِفَتْ، جنت کو قریب کیا جائے گا، تو جہنم کا جو اس کا بھڑکانا ہے، تَغَيُّظًا وَظَفِيرًا فرمایا دوسری جگہ کہ جب لوگ اس کو دیکھیں گے تو اس کا غصے سے بے قابو ہونا، اور اس کی جو چنگھاڑ ہے اور اس کی جو دھاڑیں ہیں وہ لوگوں کو دور سے سنائی دیں گے۔ اللہ تعالیٰ اپنی پناہ میں رکھے، عافیت والا معاملہ اللہ تعالیٰ جہنم سے محفوظ فرمائے اور اپنی رحمت سے جنت نصیب فرمائے۔ وَإِذَا الْجَنَّةُ أُزْلِفَتْ، اور جنت کو قریب کیا جائے گا، عَلِمَتْ نَفْسٌ مَا حَضَرَتْ، ہر آدمی جان لے گا، ما حضرت، جو کچھ اس نے حاضر کیا، جو کچھ لے کر آیا، ہر آدمی کو معلوم ہو جائے گا کہ کیا وہ لے کر آیا اور اس مقام اور اس موقع کے لیے اس نے کیا بھیجا۔ فلا اقسم بالخنس، بس میں قسم کھاتا ہوں، خنس پیچھے ہٹ جانے والوں، پیچھے ہٹ جانے والوں سے مراد اکثر حضرات کی رائے یہ ہے کہ اس سے مراد فرشتے، بعض حضرات نے کہا کہ اس سے مراد میدان جنگ میں جہاد میں شامل جو مجاہدین ہیں ان کے جو انداز ہیں ان کا تذکرہ، جیسے والعادیات ضبحا فالموریات قدحا میں فرمایا، تو یہاں بھی فرمایا بالخنس کے پیچھے ہٹ جانے والے، الجوار اور سیدھے چلنے والے، الکنس چھپ جانے والے۔ اور تیسرا قول اس میں ہے کہ اس سے مراد ستارے ہیں، کہ کبھی آپ نے دیکھا کہ ستاروں کی ترتیب اور ہوتی ہے، کبھی کوئی ظاہر ہو جاتا ہے، کبھی کوئی چھپ جاتا ہے، کبھی ان کی لائن آدمی کو اور طرح کی نظر آتی ہے، تو یہ ستارے، تین قول، نمبر 1 فرشتے، نمبر 2 ستارے، نمبر 3 مجاہدین، تین اس کے بارے میں قول ہیں۔ واللیل اذا عسعس، اور رات اذا عسعس جب وہ پھیل جائے گی، خوب رات کی تاریکی جب گہری ہو جاتی ہے، سورہ فلق میں جس کا تذکرہ ہے، والصبح اذا تنفس، اور صبح جب سانس لے گی، سانس لے گی یہ ایک استعارہ ہے، تعبیر ہے کہ جیسے کوئی یعنی بچے کی ولادت ہوتی ہے تو اس کی ابتدا سانس لینے سے ہوتی ہے، اور انسان کی زندگی کی انتہا بھی سانس لینے سے ہوتی ہے، کہ یہ دیکھتے ہیں کہ سانس ہے یا نہیں۔ وَصُبْحِ اِذَا تَنَفَّسَ، مراد یہ ہے کہ صبح جب بالکل نئی ہو، بالکل ابتدائی نوخیز صبح ہو، اس کی قسم اللہ رب العزت نے کھائی۔ إِنَّهُ لَقَوْلُ رَسُولٍ کریم، یہ قسمیں کھا کر پھر کلام مقدس کے بارے میں فرمایا إِنَّهُ لَقَوْلُ رَسُولٍ کریم، بے شک یہ قرآن کریم کلام ہے ایسے فرشتے کا،
کریم جو معزز ہے، یعنی اس یہ کلام لایا ہوا ہے ایسے فرشتے کا جس کو بھیجنے کے لیے لانے کے لیے مامور کیا گیا، وہ فرشتہ حضرت جبرائیل امین ہے، ذی قوہ، اور وہ قوت والے، ایسا نہیں ہے کہ کوئی آ کر راستے میں ان سے چھین لے یا کسی کا ان پر زور چلتا ہو، یہ نہیں، عند ذی العرش مکین، اور عرش والے کے ہاں بڑے معزز، اللہ رب العزت کے ہاں ان کا بڑا مقام و مرتبہ اور بڑا پروٹوکول ہے، مطاعن، اور وہ ایسے ہیں کہ جن کی اطاعت، مطاع کہتے ہیں ایسا مقتدا اور پیشوا کہ جس کی سارے کے سارے پیروی کرتے ہوں، ثم امین، اور وہاں پر وہ بڑے امانت دار، جبرائیل امین ان کے نام کا ہی لقب ہے۔ یہ ساری باتیں بتا دی کہ قرآن کریم کے اور شریعت کے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تک پہنچنے کے درمیان کا جو واسطہ ہے نا وہ بڑا مضبوط ہے، ورنہ یہ والی بات کوئی کہہ سکتا، کہتے تھے مشرکین مکہ کہ جی ٹھیک ہے یہ والی بات تو اپنی جگہ ٹھیک ہے کہ اللہ کی ذات پر حق، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم صادق و امین، لیکن اس بات کی کیا گارنٹی ہے کہ راستے میں آتے ہوئے کوئی جنات نے میسج کر دیا، فلاں کر دیا، یہ وہ طرح طرح کی باتیں، تو فرمایا کہ ایسی کوئی بات نہیں ہے، یہ نظام ایسا مضبوط ہے کہ اس میں کوئی رکاوٹ نہیں ڈالی جا سکتی۔ وما صاحبکم بمجنون، اور آپ کے جو ساتھی یعنی حضرت محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم وہ کوئی دیوانہ اور مجنون نہیں ہے، جیسا کہ اس دن آپ حضرات کے سامنے آیا تھا کہ انہوں نے آپس میں مشورہ کیا کہ الیاذ باللہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں کیا کہا جائے، تو جو ان کی سرگوشیوں میں باتیں چلتی تھی اللہ تعالیٰ نے ہر بات کی نفی فرمائی۔ وَلَقَدْ رَآهُ بِالْأُفُقِ الْمُبِينِ، اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت جبرائیل امین کو بالافق المبین، آسمان کے کنارے پر دیکھا۔ تو یہ مختلف روایات ہیں، ایک تو فترت وحی کے بارے میں آپ حضرات کے سامنے عرض کیا تھا کہ جب اقرأ بسم ربک الذی خلق والی وحی نازل ہوئی تو اس کے کچھ عرصہ تک پھر وحی کی آمد کا سلسلہ موقوف رہا، پھر جب سورہ مزمل اور مدثر نازل ہوئی تو اس وقت اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت جبرائیل امین کو دیکھا کہ وہ ایک یعنی جیسے ہوتا ہے ممبر ہوتا ہے، کرسی ہوتی ہے، اس طرح تخت کے اوپر جلوہ افروز تھے اور افق المبین آسمان کے کنارے پر، تو یعنی ایسا نہیں ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو نہ دیکھا ہو یا رب ذوالجلال سے شرف کلام حاصل نہ ہوا ہو، تو اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ رب العزت نے ہر ایک معاملے کے بارے میں پورے طور پر شرح صدر نصیب فرمایا۔ وما هو علی الغیب بضنین، اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم غیب کے معاملے میں بخل کرنے والے نہیں ہیں، یعنی جو بات اللہ کی طرف سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو بتائی جائے ایسا نہیں ہے کہ حضور رحمت صلی اللہ علیہ وسلم اس کو آگے بانٹنے والے نہ ہو، انما انا قاسم واللہ المعطی، میں تو بانٹنے والا اور دینے والا اللہ ہے، اللہ کی ذات ہے۔ وما هو بقول شیطان الرجیم، اور یہ نہیں ہے کسی شیطان مردود کا قول، تو ہر ایسی بات جو مشرکین مکہ کے وساوس اور ان کے دماغوں میں آتی تھی سب کے سب کی نفی کر دی۔ فَأَيْنَ تَذْهَبُونَ، بس تم کہاں جاتے ہو، کہاں پلٹے جاتے ہو، کہاں پھرے جاتے ہو، یا کسی اور طرف کیوں دیکھتے ہو، ان هو الا ذکر للعالمین، یہ نہیں ہے مگر نصیحت ہے جہان والوں کے لیے۔ لمن شاء منکم ان یستقیم، تم میں سے جو چاہے وہ سیدھا راستہ اختیار کر لے، اور راستے کی روشنی اور رہنمائی اللہ رب العزت نے ساری کی ساری بتا دی۔ شاعر نے کہا نا اب جس کے جی میں آئے وہی پائے روشنی، ہم نے تو دل چلا کے سر عام رکھ دیا۔ تو اللہ رب العزت نے اپنے بندوں کی ہدایت کا سارا بندوبست اور سامان فرما دیا۔ وما تشاؤون الا ان یشاء اللہ رب العالمین، اور تم چاہ بھی نہیں سکتے، تمہارے چاہنے سے ہوتا کیا ہے، الا ان یشاء اللہ، مگر یہ کہ جب اللہ رب العزت چاہیں۔ وما تشاؤون، تم نہیں چاہ سکتے، الا ان یشاء اللہ، مگر یہ کہ اللہ رب العزت چاہیں، رب العالمین جو جہانوں کے پروردگار ہیں۔ اللہ رب العزت کی ذات سے دعا ہے اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ کو عمل کرنے کی توفیق نصیب فرمائیں۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔ آمین۔ اللہم صلی علی محمد النبی الامی وعلی آلہ واصحابہ وسلم تسلیما کثیرا کثیرا۔ ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرین۔ اللهم انا نسألك خير ما سألك منه عبدك ونبيك محمد صلى الله عليه وسلم، ونعوذ بك من شر ما استعاذك منه عبدك ونبيك محمد صلى الله عليه وسلم۔ سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين برحمتك يا